إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے اللہ نے ہمیں اپنے دین کی رہنمائی اور ہدایت عطا فرمائی اس اعتبار سے ہم مومن اور مسلمان ہیں اور انشاءاللہ اپنے اعتبار سے اپنے ایمان کے اعتبار سے اگر اللہ نے چاہا تو ہمارا ایمان کامل اور مضبوط ہوگا آخرت کی کامیابی ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا جب بار بار ہم قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں ترجمہ اور تفسیر پڑھتے ہیں تو آپ نے ایک دو یا دسیوں بار نہیں سینکڑوں بار قرآن مجید میں یہ اسلوب استعمال ہوا ہے ایمان اور اعمال صالحہ ایمان اور مسلمان ہونے کی حد تک ہم سب دعوے دار ہیں لیکن آخرت کی کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایمان کے جز کو اس نوع کو الگ سے اہمیت دے کر بیان فرمایا ہے کہ وَعَمِلُوا الصَّالِحَات کامیابی کے لیے اعمال صالحہ کا ہونا ضروری ہے بغیر عمل صالح کے انسان جنت تک آسانی کے ساتھ نہیں پہنچ پائے گا اگر آسانی کے ساتھ جنت تک پہنچنا ہے اور جنت میں اونچا مقام حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے ایک مومن کو اپنی نیکی پر حریص اور لالچی ہونا پڑے گا جو لالچ جو حرص جو طمع دنیا کے معاملے میں ہے اگر یہ دین کے معاملے میں ہو تو اس کو تسابق الی الخیرات کہا جاتا ہے ایک دوسرے سے آگے بڑھنا اور نیکیوں کے لیے راہیں تلاش کرنا آج جس کیفیت کی طرف اپنی اور آپ کی توجہ کروانی ہے اس کیفیت کو یہ واقعہ جب میرے سامنے آیا جس کو الاصابہ میں صحابہ اکرام کے حوالے سے فی تمیز الصحابہ یہ کتابی صحابہ کے احوال کے اوپر لکھی گئی ہے سعد ابن خیثمہ صحابی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنگ بدر کے لیے جا رہے تھے وہ پہلے جنگ تو تھی نہیں پہلے تو ارادہ کچھ اور تھا جنگ کی کیفیت تو بعد میں بنی
تو یہ گھر میں باپ اور بیٹا دو لوگ تھے، قرآن اندازی کی کہ چلو ایک چلا جائے اور ایک گھر پر رکے، کیونکہ ساتھ کچھ لوگوں نے جانا تھا، نفیر عام نہیں تھی، جہاد کا عالل اعلان حکم نہیں دیا گیا تھا کہ سب نے نکلنا ہے، جہاد تو اس وقت کیفیت جہاد کی تھی نہیں. تو باپ اور بیٹے کی قرآن اندازی ہوئی، بیٹے کا قرآن نکل آیا، باپ نے کہا آثرنی الیوم، آج باپ کو آگے بڑھنے دو، باپ کو ترجیح دے دو، باپ کی خاطر قربانی دے دو. بیٹے نے کہا کہ اگر معاملہ جنت کے علاوہ کسی اور چیز کا ہوتا تو میں ضرور کر لیتا، یہ قربانی میں دے دیتا، لیکن معاملہ جنت کا ہے. بیٹا چلا گیا اور شہدائے بدر میں نام آ گیا، وہ فہرست جو شہدائے بدر کی ہے اس میں ان کا نام موجود ہے. بہرحال اللہ تو نیتوں کو، دلوں کے احوال کو تو جانتا ہے. اگلے ہی سال جنگ احد میں والد بھی شہدائے احد میں شامل تھے. بتانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جب انسان اپنی نیکی پر حریص ہوتا ہے، اپنی نیکی کی چاہت اپنے دل میں رکھتا ہے، اللہ سے ملاقات، آخرت میں جنت، تو اس کے لیے وہ راہیں تلاش کرتا ہے اور پھر کسی کو اپنے اوپر فوقیت نہیں دیتا، کسی کو اپنے سے آگے نکلنے نہیں دیتا، وہ ان راہوں کی تلاش میں پیچھے پیچھے چلتا ہے اور جنت کے حصول تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے. تو آج اس کیفیت پر صرف بات کرنی ہے کہ وہ نیکیاں جنہیں ہم اور آپ اپنی نظروں میں ہلکا، چھوٹا، معمولی، یہ شرعی اصطلاح ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسند احمد صحیح مسلم کی حدیث میں الفاظ وارد ہیں کہ لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی بھی نیکی کو حقیر مت سمجھنا، کمتر مت سمجھنا، ہلکا، کمزور، معمولی مت سمجھنا. کیوں؟ کیونکہ کوئی بھی نیکی انسان کو کسی بھی لمحے کی ہوئی وہ نیکی اس کو جنت میں داخلے کا پروانہ جاری کروا سکتی ہے. ہم ایسے زیادہ خوابوں سے شریعت بیان کرنے کے قائل نہیں ہیں یا خوابوں کے اوپر اعتماد کرنے والے کہ جس سے دینی احکام یا کوئی غیبی باتیں، لیکن جن اہل علم نے ان خوابوں کے تعلق سے یا کسی شخص کے فوت ہو جانے کے بعد اس کو خواب میں دیکھے جانے کے حوالے سے بڑے بڑے اہل علم گزرے ہیں، یہ وقت نہیں ہے کہ ان کی تفصیل ذکر کی جائے. تو اکثر و بیشتر کے حوالے سے جب لوگ پوچھتے تھے کہ کیا کیا اللہ نے، مرنے کے بعد کیا ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسے ایک بات کی کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، دنیا سے چلا گیا، تو لوگ بھی پوچھتے تھے کیا بنا، اس نے کہا اللہ نے معاف کر دیا. کیوں معاف کر دیا؟ میں جمعے کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا کرتا تھا، میں استغفار کیا کرتا تھا، میں فلانی نیکی کیا کرتا تھا، اس ایک نیکی کی وجہ سے اعمال صالحہ بھرے ہوئے ہیں، آپ کا نام اعمال بھرا ہوا ہے، لیکن ایک نیکی ایسی ہوتی ہے جو انسان کو آگے پہنچا دیتی ہے. تو بنی اسرائیل کا وہ شخص جو صحیح مسلم کی حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، مر گیا، اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوا، کوئی نیکی ایسی نہیں تھی کہ کوئی بخشوا سکے، کس بنیاد پہ معاف کیا جائے، کیا کرتے آئے ہو، کیا تمہارا عمل ہے؟ کنت ادائن الناس، میں تاجر تھا، لوگوں سے لین دین، خرید و فروخت کرتا تھا، قرضے دیتا تھا، مال ادھار پر دیا ہوا ہے، اور میں نے اپنے فتیان کو، اپنے آگے جو بچے تھے، آگے جو کام کرنے والے، جو آپ کا اکاؤنٹنٹ ہے، اس کو یہ کہہ رکھا تھا، یہ میرے آرڈر تھے اس کو، اور وہ آرڈر کیا تھے، ان انذر المعسر وتجوز عن المعسر موسر، جو تنگ دست ہے اس کو تو چھٹی دے کے رکھنا، اس کو تنگ مت کرنا، جس کے حالات تمہیں نظر آ رہے ہیں کہ اس کے پاس نہیں ہے اس کو بالکل بھی پریشان نہ کرنا، اور معاف کرنا ہو تو معاف بھی کر دینا، اور موسر جو ہے جس کے پاس ہے پھر بھی نہیں دے پا رہا، ٹال مٹول کر رہا ہے، اس سے بھی ہلکے ہاتھ سے، نرم مزاج سے پیش آنا، میں نے اس کے علاوہ کوئی ایسا میرا کھاتہ نہیں ہے کہ میں اس کو پیش کر سکوں اس بنیاد پہ مجھے بخشا گیا، یا میں یہ کام کر کے آیا ہوں. اب حدیث کے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے اس کو جواب دیا، انا احق بذا منک، یہ جو کام تو نے لوگوں کے ساتھ کیا ہے یہ میں اس کا حقدار ہوں کہ میں تیرے ساتھ کروں، تجاوز عن عبدی، فرشتوں کو اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ اس بندے کو چھوڑ دو، جانے دو. یہ وہ واقعہ ہے جو زبان نبوت سے بیان ہوا ہے. یہ ایک اس طرح کی نیکی ہوتی ہے جس کو ہم ہلکا سمجھ رہے ہوتے ہیں، معمولی سمجھ رہے ہوتے ہیں. بلال، تمہارے یہ جو خصفہ ہے، یہ جو تمہارے قدموں کی آہٹ تھی جنت میں، اپنے سامنے مجھے اپنے آگے چلتی ہوئی محسوس ہوئی، کوئی ارجح عمل عندک،
تمہاری زندگی ہمارے سامنے ہی ہے، اذان بھی دیتے ہو، سب کام کرتے ہو، ارجا عمل ان عندک، کوئی ایسا عمل ہو جس کو تم سمجھتے ہو کہ یہ تمہیں کامیاب کروانے کے لیے کافی ہو وہ بتا دو، کیونکہ جنت میں تمہارے قدم، چل تم زمین پر رہے ہو آہٹ وہاں آ رہی ہے، وہ کوئی ایک عمل بتا دو۔ وہ عمل کیا تھا؟ جب بھی وضو کرتا ہوں تو سوچتا ہوں وضو تو کر ہی لیا ہے، دو رکعت پڑھی لوں۔ کبھی بھی وضو کے بعد ایسا نہیں ہوا کہ میں نے نماز نہ پڑھی ہو۔ ارجا عمل ان عندک، یہ ہم اس کو بڑا ہلکا سمجھ رہے ہوتے ہیں، ہماری نظروں میں یہ چیز معمولی ہوتی ہے، لیکن یہ معمولی چیز انسان کو کہاں پہنچا رہی ہوتی ہے، انسان کو سمجھ میں نہیں آتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، صحابہ اکرام کے سامنے سے عورت تھی، بار بار آپ نے یہ واقعہ مختلف انداز سے، مختلف اسلوب سے سنا ہے، صحیح بخاری کے اندر کئی کتب حدیث میں مختلف الفاظ کے ساتھ مروی ہے۔ ام محجن نام تھا، اس کا کام کیا تھا، اس کی ڈیوٹی کیا تھی، مسجد میں داخل ہوئی، کچرا چنتی تھی، کوئی ہوا کے ساتھ کوئی آ گیا، کوئی گرد غبار اس انداز کی آ گئی، بڑے پتھر آ گئے، کوئی کچرا ہے، اپنے حساب سے اٹھایا، لے کر باہر گئی، مسجد کو صاف کر دیا۔ نہ کوئی اجرت ہے، نہ کوئی پیسے ہیں، اور نہ کسی کو دکھلانا مقصود ہے، کالی سیاہ عورت ہے، گھومتی تھی اور ایک مسجد کو صاف کر کے چلی جاتی تھی، اور یہی اس کا کام تھا۔ نہ کسی سے کوئی مطلوب تھا، اور نہ کوئی شہرت مطلوب تھی۔ یہ وہ کیفیت ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جب میں نے نامہ اعمال دیکھے کہ فہرست نیکیوں کی، کہ یہ بھی نیکی، یہ بھی نیکی، یہ بھی نیکی، یہ بھی نیکی، تو نیکیوں کی فہرست کے اندر یہ صحیح مسلم کی حدیث، آپ نے فرمایا میں نے وہ نیکی بھی دیکھی کہ جو انسان مسجد سے کسی تکلیف دے گندگی چیز کو باہر نکال کر پھینک دیتا ہے، کوئی کچرا ہو، کوئی کوڑا ہو، کوئی اور کوئی ایسی چیز ہو جو لوگوں کے لیے اذیت کا سبب ہے، مسجد سے اس کو باہر نکال کر لوگوں کی راحت کے لیے، اللہ کے بندوں کے لیے، نماز کے اطمینان کے لیے، آنے والوں کے لیے، طاہرہ بیت للطائفین والقائمین والرکع السجود، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا یہ بیت اللہ کو تم دونوں نے صاف ستھرا رکھنا ہے، کہ یہاں جو بھی آئے گا طواف کرنے کے لیے، یہاں ٹھہرنے کے لیے، یا نماز پڑھنے کے لیے، یہ گھر اس کو صاف ستھرا ملے، یہ تم دونوں کی ذمہ داری ہے۔ وہ عورت یہ ذمہ داری نبھا رہی تھی مسجد نبوی کے اندر۔ ایک رات انتقال ہوا، لوگوں کی نظروں میں تو شاید اہمیت نہیں تھی، رات ہی رات اس کا کفن دفن کا انتظام ہوا، نماز جنازہ ادا ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب محسوس کیا عورت نظر نہیں آئی، پوچھا کہاں ہے، فرمایا رات فوت ہو گئی، اور کالی سیاہ عورت معمولی، فرمایا مجھے خبر کیوں نہیں دی، مجھے اطلاع کیوں نہیں دی۔ جو مزاج ہے وہ تو یہی تھا کہ ایسی جنازے جو ہوتے ہیں، جو شخصیات ہوتی ہیں جن کے کارنامے ہوتے ہیں، تو جنازے بھی ان کے ہوتے ہیں جن میں پبلک آتی ہے، رش ہوتا ہے، لوگ کھڑے ہوتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، مزاج عام طور پہ یہی ہے۔ تو یہ وہ عورت تھی جو کچرا چننے والی تھی، آپ نے فرمایا نہیں، کہاں دفن کیا ہے، دلونی اعلیٰ قبرہا، اس کی قبر پر لے کر جاؤ، وہاں کھڑے ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث ہے، دوبارہ اس کی نماز جنازہ آپ نے خود ادا کی، اور صحابہ بھی شریک تھے، اس کے لیے استغفار کیا، اور فرمایا کہ یہ قبر بڑی اندھیری والی جگہ ہوتی ہے، بڑی تکلیف دہ گھٹی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جس شخص کے لیے میں دعائیں کرتا ہوں، استغفار کرتا ہوں، اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہوں، اللہ میری اس صلات سے، میری اس استغفار سے اس کی قبر میں اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ یہ جو وہ عورت تھی نا، یہ جو چھوٹے چھوٹی یہ جو کنکریاں سمیٹ رہی تھی، یہ اصل میں کنکریاں سمیٹ کر وہ اپنی جنت کا سامان تیار کر رہی تھی۔ تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا، اپنی زندگی میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کبھی بھی کسی بھی نیکی کو، کوئی بھی معمولی نیکی ہو، اس کو حقیر مت سمجھنا۔ صحیح مسلم کے الفاظ ہیں ولو ان تلقا اخاک بوجہ طلق، اگر تمہیں اپنے بھائی سے مسکراتے چہرے کے ساتھ ملنا پڑے، اپنے بھائی سے، یہ جو ہوتی ہے جھوٹی مسکراہٹ جس کو ہم کہتے ہیں، جھوٹی مسکراہٹ، ہم اپنے استعمال میں مسکراہٹ کو یہی نام دیتے ہیں، جیسے آپ لوگ ملتے ہیں، ہم ملتے ہیں ایک دوسرے سے، تو ایک چہرے کو تھوڑا سا ہم حشاش وشاش ہو کر تر و تازگی کے ساتھ، یہ نیکی بھی حقیر نہیں، یہ نیکی ہے، یہ صدقہ ہے، یہ انسان کے اپنے لیے، اپنے ساتھ بھلائی ہے۔ اور مسند احمد میں انہی الفاظ کے ساتھ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے الفاظ جو صحابی کو بیان فرمائے، وہ آپ نے بیان فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی بھی نیکی کو حقیر نہ جاننا۔ پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی سی نیکیاں گنوائیں، کہ اگر کسی کو جوتے کا ایک تسمہ تمہیں دینا پڑ جائے، جوتے کا ایک تسمہ، ایک اس کی ڈوری، ایک رسی کہ جس سے وہ اپنے جوتے کو باندھ لے، اس کو بھی حقیر مت سمجھ رہے، نیکی اس کے ساتھ کر گزرنا۔ ولو ان تفرغ من دلوک فی اناء المستسقی، تمہیں کوئی نظر آ رہا ہے کہ وہ پانی لینے کے لیے آیا ہے، تمہارے پاس بڑا ڈول ہے، تم نے نیچے کنویں سے بھر کر نکالا ہے، تم اس کے برتن میں ڈال دو، اس نیکی کو حقیر مت جاننا۔
تم اگر کہیں پر جا رہے ہو راستے سے تم نے ولو ان تنحیہ شیئا من طریق الناس, راستے میں کوئی تکلیف دہ پتھر تھا, کوئی ایسی چیز تھی جو لوگوں کے لیے رکاوٹ بن رہی تھی, تم نے اس کو ہٹا کر سائڈ پہ کر دیا. وہ تو آپ حدیث معروف اور مشہور سنتے ہیں نا, بینما رجل یمشی, ایک آدمی ایسے ہی چلتا ہوا جا رہا تھا, اس کو راستے میں کانٹا پڑا ہوا نظر آیا, اور بعض روایت کے الفاظ ہے پیر کی ٹھوکر سے اس کانٹے کو اس نے سائڈ پہ کر دیا. فشکر اللہ لہ فغفر لہ, اللہ نے اس کے اس عمل کی قدر بھی کی اور اس کو معاف بھی کر دیا. تو یہ راستے سے کوئی تکلیف دہ چیز, معمولی چیز بھی اگر تم ہٹا سکو تو ضرور ہٹا دینا. اس کے بعد اللہ کے نبی نے صحابی کو مزید فرمایا, یہ نیکیوں میں مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم معمولی سے معمولی جس کو ہم ہلکا سمجھتے ہیں اس طرف آتے جا رہے ہیں, اور فرمایا کہ اپنے کسی بھائی سے ملتے ہوئے اس کے ساتھ مسکراتے چہرے کے ساتھ یا مل کر سلام کرتے ہوئے اس کو حقیر کمتر مت سمجھنا اس نیکی کو. کسی غمزدہ شخص کو, کسی پریشان حال کو دیکھ کر اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کے ساتھ انسیت کی, اس کے غم کو ہلکا کرنے کے دو بول بول دینا, یہ مسند احمد کی صحیح حدیث ہے. دو بول بول دینا اس کو, وہ وحشیت میں تھا, وحش یعنی پریشان تھا, بکھرا ہوا تھا, عجیب کیفیت تھی, آپ بیٹھ گئے, آپ نے اس کو مزے لینے کے لیے گفتگو نہیں کی, اس کے راز اگلوانے کے لیے نہیں کی, آپ کا مقصود کوئی اس کو تکلیف دینا نہیں تھا, آپ کا مقصود یہ تھا کہ اس سے دو بول میٹھے بول کے اس کی تکلیف کو ہلکا کر کے اس کے غم میں اس کے ساتھ شریک ہو کر, جیسے جنازوں میں انسان شرکت کرتا ہے, لوگوں سے تعزیت کرتا ہے, کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتا ہے, اس کے لیے دو اچھے الفاظ ادا کر کے اللہ کی رحمت کی اس کو امید دلا کر واپس آ جاتا ہے. یہ جو نیکی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, ان کو حقیر مت سمجھنا, کمتر مت سمجھنا, یہ انسان کی آخرت کی کامیابی کے لیے اس کے ساتھ دینے کے لیے بہت کافی ہوتی ہے. سیدنا ابو ذر کو فرمایا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اذا طبخت مرقا, جب کھانا پکاؤ کوئی شوربہ سالن بناؤ, فاکثر ماء, اس میں پانی بڑھا دو, پانی زیادہ کر دو, وتعاهد جیرانک, پڑوسیوں کا خیال کرنا. غربت کا جو عالم تھا, کسی گھر میں پک رہا ہے, کسی گھر میں کھانا نہیں ہے, کسی گھر میں فاقہ ہے, جب بناؤ کھانا بناؤ تو اس میں پانی زیادہ کر دو, اس پانی کے اندر کچھ نہ کچھ ذائقہ تو آ ہی جائے گا, تمہارے بھی کام آ جائے گا, پڑوسی کے بھی کام آ جائے گا. یہ وہ نیکی تھی جو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. آپ نے ابو ذر کو ہی فرمایا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح مسلم کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ ہر مسلمان کو چاہیے صدقہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صدقے کے لیے اگر کچھ نہ ہو, ارائیت علم افعال, میرے پاس کچھ نہیں ہے صدقہ دینے کے لیے, پیسے نہیں ہیں, فرمایا ٹھیک ہے جاؤ جا کے کماؤ, اور فین تفیع بنفسی ہی و بغیر ہی و یتصدق, خود بھی یہ انسان کما کر اپنے آپ کو بھی فائدہ پہنچائے, کسی دوسرے کو بھی دے سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی طاقت نہیں ہے, تو آپ نے فرمایا یعین ذل حاجۃ الملحوف, کسی تنگ دست پریشان مشکل میں کوئی آدمی نظر آ رہا ہے, کوئی مشکل والا کام کر رہا ہے, تکلیف دہ کام کر رہا ہے, اس کا ہاتھ بٹا دو, اس کے ساتھ لگ جاؤ. اللہ کے نبی یہ بھی طاقت نہ ہو, یہ بھی نہ کر سکوں, آپ نے آخر میں فرمایا کہ تم سکھ عن الشر فانہا صدقۃ منک علی نفسک, اپنا جو تمہارا شر ہے, ہر انسان کے اندر ایک شر ہوتا ہے, ونعوذ باللہ من شرور انفسنا, ہمارے جو نفسوں کا شر ہے, تو ہر انسان کا ایک شر ہوتا ہے, اس کی اسے معرفت ہونی چاہیے, پہچان ہونی چاہیے میرے اندر کیا برائی ہے جو میری عادت بن چکی ہے اور جو میں لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث بن جاتا ہوں, اس کو پہچان معرفت کرو اور اپنے اس شر سے لوگوں کو محفوظ رکھو, بچا کر رکھو, لوگوں کو تکلیف نہ دو. کیوں؟ فإنها صدقۃ منک علی نفسک, پھر یہ چیز تمہاری طرف سے تمہارے اپنے نفس پر صدقہ ہوگی. یہ جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں نا, یہ جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی, یہ انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیں گی پتہ نہیں چلتا. راستے میں کبھی چلتے ہوئے سواری پر آپ سوار ہیں, کوئی کتا کوئی بلی راستے میں آپ کو نظر آیا, پانی پی رہا ہے, اس کو ڈرائیے مت. میں صرف اس حوالے سے کہ اللہ کی رضا انسان کہاں سے تلاش کر سکتا ہے. اگر چند لمحے کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی پیچھے ٹریفک جام نہیں ہو رہا, کوئی پریشانی نہیں ہے, آپ کو جلدی نہیں ہے, کوئی آپ کے انتظار میں وہ پرندہ اگر چڑیا اگر پانی پی رہی ہے اور آپ کے گزرنے کی وجہ سے وہ اڑ کر چلی جائے گی, اللہ کی رضا کی خاطر اس کو امن فراہم کر دیں. ہو سکتا ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان گھاٹیوں میں مجھے امن فراہم کر دے, اس چھوٹے سے جانور کو, چھوٹی سی چڑیا کو. لا تحقرن من المعروف شیئا, یہ جو بعض اوقات کھانا بچ جاتا ہے, بعض اوقات وہ خراب ہونے کے قریب ہوتا ہے, بعض اوقات خراب ہو جاتا ہے, بعض اوقات لوگ پھینک دیتے ہیں, اس پھینکتے ہوئے کھانے کو, بچی ہوئی ہڈیوں کو, یا کوئی بھی ایسی چیز ہو جو آپ نہیں کھا سکتے, انسان عام طور پر نہیں کھاتا, وہ اگر آپ پھینک رہے ہیں اس وقت نیت کریں کوئی جانور کھا لے,
اللہ کی رضا کی امیدوں کے کسی جانور کے اندر چلا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث بیان فرمائی کہ باغی عورت کی، ایک بدکارہ عورت کی اور ایک مرد کا بھی واقعہ بنی اسرائیل میں، دونوں روایات کے اندر دونوں حوالے سے مذکور ہے، اس نے دیکھا کتا پیاسا ہے، اس پیاسے کتے کو پانی پلایا، جس طرح مجھے پیاس لگی ہوئی ہے اس طرح اس کو بھی پیاس لگی ہے، اس پیاسے کتے کو پانی پلا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس باغیہ کو بھی اللہ نے بخش دیا اور اس آدمی کو بھی بخش دیا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا ان جانوروں کو بھی کچھ دینے پر، ان کی خدمت کرنے پر، ان کو کھلانے پر اجر ملتا ہے؟ آپ نے فرمایا فی کل کبد رطب اجر، یہ جو ہر انسان کا جو پیٹ ہے، میدا ہے، اس کی جو آنتیں ہیں، جہاں جہاں جس جس کی آنت کو تم تر کر سکتے ہو، اس کے اندر کچھ پہنچا سکتے ہو، وہاں وہاں تمہارے لیے اجر ہوگا. فی کل کبد رطب اجر، جس جس آنت کے اندر، جس جس پیٹ کے اندر، جس جس میدے کے اندر کچھ تمہاری طرف سے پہنچے گا، اس کا پیٹ میدا تر ہوگا، اس میں تمہارے لیے اجر ہے. یہ چھوٹے چھوٹے جانور ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک کرنے میں انسان کو کتنی نیکیاں ملتی ہیں، انسان کے تصور سے باہر ہے. بعض اوقات ہم پانی گھروں کے باہر بہا دیتے ہیں، کوئی اپنے گارڈن کو، اپنے گھر کے لان کو پانی دے رہا ہے، پودوں کو پانی دے رہا ہے، پانی بہ رہا ہے، ٹھیک ہے، بعض اوقات دینا بھی پڑتا ہے، احتیاط سے انسان دے، لیکن وہ بہتے ہوئے پانی پر انسان اگر تھوڑا بہت تو نکلے گا، گرے گا، بہے گا، یہ نیکی کی راہ ہے. اس پر نیت یہ کر لے، ہو سکتا ہے کوئی جانور آ کے اس پانی کو پی جائے، کسی کے کام آ جائے. مقصد صرف بتانے کا اتنا ہے، یہ جو چند مثالیں میں نے آپ کو دی ہیں، یہ جو چھوٹے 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 جو معاملات ہوتے ہیں نا، یہ اللہ کی بارگاہ میں کتنے عظیم بن جاتے ہیں. رب عمل صغیر تعظمہ النیہ، عبداللہ ابن مبارک فرماتے ہیں کتنی چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں جن کا کوئی بہت بڑا ثواب احادیث میں وارد نہیں ہوا ہوتا، لیکن انسان کی کیفیت کرنے کی، اس کی نیت، اس کے اندر کا اخلاص اس چیز کو کتنا بڑا بنا دیتا ہے، انسان کی سوچ اور سمجھ سے باہر ہے. اب آئیے کہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کل قیامت کی بارگاہ میں جب ہم پہنچیں گے نا، تو ایک ایک چیز کو فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ایک ذرہ. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، اللہ نے فرمایا یہ انصاف کا ترازو کل قیامت کے دن قائم ہوگا، اور ایک ایک انسان کے اعمال کو، خاص طور پر مومن اور مسلمان کے اعمال کو، تو تولا جائے گا، وزن ہوگا، اور وہ ترازو انصاف ہے. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، کسی انسان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. وَإِنْكَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا، ایک ذرہ، ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کسی کی کوئی معمولی نیکی بھی ہوگی، اس کو بھی ہم لے کر آئیں گے. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، ہم کافی ہیں حساب لینے والے. یہ ایک چھوٹی چھوٹی، آپ کو دھوپ کے اندر، آپ سائے میں بیٹھے ہوں اور دھوپ کہیں سے اندر آ رہی ہو، آپ کو ایک چھواؤں کے اندر ان دھوپ کی روشنی میں چھوٹے چھوٹے ذرات اڑتے ہوئے جو نظر آتے ہیں نا، یہ ذرہ بھی اگر کوئی نیکی کا ہوگا، یہ بھی ترازو کے اندر، اس کے اندر رکھ کر تولا جائے گا، وزن کیا جائے گا، آپ کے اعمال کی گنتی ہوگی. اور اس میں ضروری ہے کہ انسان کی نیکیاں بھاری ہوں، اس کے گناہوں پر تعداد میں زیادہ ہوں اس کے گناہوں سے، نہیں تو وہ بیچ میں لٹک کر رہ جائے گا اگر برابر برابر بھی نکل آئی. وہ جو آپ جانتے ہیں نا، سورہ اعراف میں اصحاب الاعراف کا تذکرہ ہے. یہ اصحاب الاعراف سے مراد کون ہے؟ اقوال ہیں اہل علم کے اس کی وضاحت میں، مشہور ترین اور معروف ترین اور راجع ترین قول یہی ہے کہ وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور گناہ برابر برابر ہیں، ان کو درمیان میں کھڑا کر دیا جائے گا، جنت اور جہنم کے. ادھر کے بھی نظارے ہوں گے، ادھر بھی دیکھنا پڑے گا، جنت بھی دیکھ رہے ہیں. لم يدخلوها وهم يطمعون، جنت کی طرف دیکھ کر خواہش ہوگی اللہ کسی طرح جنت میں پہنچا دے، داخل کر دے، جہنم کی طرف دیکھیں گے تو وہاں سے پناہ مانگیں گے. صرف ایک نیکی چاہیے ہوگی کہ ایک نیکی اس طرف آ جائے اور ہم جنت میں چلے جائیں، لیکن وہ ایک نیکی اس وقت میسر نہیں ہوگی. وہ ایک نیکی آج آپ کو اور مجھے میسر ہے، جب تک یہ سانسیں ہیں، جب تک یہ وقت ہے میسر ہے، لیکن جیسے یہ وقت ختم ہوا، یہ اللہ کی طرف سے توفیق ختم ہو جائے گی. کل ایک ایک انسان آپ کو دکھایا جائے گا، یبصرونہ، اللہ کے الفاظ ہیں قرآن مجید میں، ایک ایک انسان جس کو آپ جانتے ہیں، یوم یفر المرء من اخیہ، ایک ایک انسان سامنے آئے گا، آپ کا بھائی، بہن، والد، والدہ، بچے، بیوی، ہر انسان آپ کے سامنے آئے گا. یہ مت سمجھے کل میدان محشر میں یوم یقوم الناس لرب العالمین، آج 7 ارب کی آبادی ہے، کل تو پتہ نہیں اربوں کی تعداد ہوگی، پتہ نہیں خربوں میں حساب کتاب پہنچا ہو شاید انسانیت کا. اتنی انسانیت میں کون کہاں ہوگا، کس سے اپنے جان پہچان والوں سے ملاقات ہوگی نہیں ہوگی، رشتہ دار نظر آئیں گے نہیں آئیں گے. اللہ نے فرمایا یبصرونہ، ایک دوسرے کو لازمی دکھائے جائیں گے، ان کا آمنا سامنا کروایا جائے گا، اور دیکھ کر کٹیں گے، ایک دوسرے کو دیکھ کر، شکلیں دیکھ کر منہ پھیر کر بھاگیں گے. کیوں مسئلہ ہوگا؟
कि यहाँ कोई किसी के काम आ नहीं सकता, यहाँ कोई किसी का साथ नहीं दे सकता, यहाँ मुसीबत सिर्फ इतनी पड़ी होगी कि अल्लाह सारी इंसानियत उमंग फिल अर्द जमीन सुम्मा यूंजी, सारी इंसानियत को जहन्नम में झोंक कर मुझे सिर्फ निजात दे दे, ये सब जहन्नम में जाए मैं बच जाऊँ। लेकिन ऐसा होगा नहीं, आपके और मेरी नीकियों के हिसाब से बात होगी। तो ये सारा माहौल जो आज लगा हुआ है, जिसकी खातिर मैं जी रहा हूँ, ये सारी चीज़ें कल क़यामत के दिन मेरे काम नहीं आ सकेंगी। काम जो आएगी वो नेकी होगी जो मैंने अल्लाह की रजा की खातिर की है। ला तहकरन मिल मारूफ से, किसी एक नेकी को भी हकीर मत जानिए, ये नेकियां करते रहिए, नेकियों की राहों में पढ़ते रहिए। नहीं तो एक वक्त आएगा कि इंसान नेकियों की आरजू और तमन्ना करेगा, ख्वाहिश करेगा, और उसे मौका नहीं दिया जाएगा। वो वक्त होगा जब इंसान की रूह उसके जिस्म से जुदा हो रही होती है, वो वक्त होता है फ़यकूल रब्बी लौला अख़्खरतनी इला अजलिन क़रीबिन फ़असद्दक़ वकुन मिनस सालिहीन। अल्लाह ने फरमाया ना कि मौत आने से पहले पहले अल्लाह की राह में खर्च कर लो, क्योंकि जब मौत आएगी ना तो इंसान कहेगा रब्बी लौला अख़्खरतनी इला अजलिन क़रीब, अल्लाह थोड़ी थोड़ी सी मोहलत चाहिए, इतनी भी हो। जो सहाबी ने आकर कहा था मेरी वालदा बोल ना सकी, अगर बोलती तो मुझे यकीन था कि वो अपने माल से सदका ज़रूर करती। अल्लाह के नबी क्या मैं सदका करूं उनकी तरफ से अजर मिलेगा? आपने फरमाया बिल्कुल मिलेगा। वो उस वक्त तमन्ना करेगा, इतना वक्त मिल जाए कि फअसद्दक, अल्लाह मैं ये कह सकूं मेरी माल जायदाद दौलत सारा बैंक बैलेंस ही अल्लाह की राह में सदका हो जाए। वाकुम मिन सालिहीन, मजीद अगर वक्त मिल गया, मजीद मोहलत मिल गई, जीने के और वक्त मिल गया तो मैं नेक बन जाऊंगा। आज वक्त आपके पास है लेकिन नेकियों के लिए, नेकियों की राहों के लिए सोच नहीं है। कल जब नेकियों की अहमियत सामने इंसान को अपने हिसाब से आगे के अहवाल देखकर नजर आएगी तो ये इस वक्त की कदर करेगा, इस वक्त की भीख मांगेगा इंसान जो आज मेरे और आपके पास है। लेकिन मैं और आप, हम सब, मुझ समेत हम सब गाफिल हैं कि इस नेकी को हम किस तरीके से हासिल कर सकें, इस नेकी तक किस तरीके से पहुंच सकें। वअकुम मिनस सालिहीन, अल्लाह मैं नेक बन जाऊंगा। अल्लाह ने फरमाया वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, अल्लाह ताला जब किसी का वक्त आ जाता है तो एक लम्हे की भी तौफीक नहीं देता। वो कानून अटल है अल्लाह का, जिस वक्त अल्लाह ने लिख दिया है ये इसकी मौत का आखिरी मौत का वक्त है, हतमी मौत का वक्त है, वो वक्त टलता नहीं है। मेरा और आपका वक्त भी लिखा हुआ है, वो भी टलेगा नहीं। इस उम्मीद, इस ख्वाहिश, इस आरजू पर मत रहिए कि मैंने और आपने हमेशा जिंदा रहना है। इसलिए नेकी की राहें हैं, किसी को सलाम करना है, किसी को मुस्कुरा कर देखना है, किसी को रास्ता देना है, कहीं नेकी में पहले पहुंचना है, पहल करनी है, आगे बढ़ना है, कहीं आगे निकलना है, किसी का साथ देना है, किसी को मुस्कुरा कर देखना है, किसी को अल्लाह की रहमत की उम्मीद दिलानी है, किसी को दुआ देनी है, किसी को जजाक अल्लाह खैर कहना है, किसी मरीज की आयादत करनी है, किसी के जनाजे में शिरकत करनी है। कोई भी ऐसी नेकी आपके सामने अगर नज़र आपको आ रही है और आप उसमें पीछे हैं तो ये याद रखिए नामे आमाल में खसारा होगा, और कल क़यामत के दिन सिवाय अफसोस के, सिवाय अफसोस, आगे निकल भी गए, बच भी गए, जन्नत में चले भी गए, फिर भी एक अफसोस रहेगा कि वो मकाम हासिल हो जाता जो नेकियों वालों को मिला जो ये नेकियां करके आए हैं। अकूल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अलहम्दुलिल्लाहि अला एहसानिही वशुक्रुहु अला तौफीकिही वम्तिनानिही वअशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु तअज़ीमन निशानिही वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु वरसूलुहु दाइ इला रिदवानिही सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिही वअस्हाबिही वइख्वानिही वसल्लम तस्लीमन कसीरा। अम्मा बाद, दूसरी जानिब ये बात भी अपने ज़हन में रखिए कि जहाँ ये छोटी छोटी नेकियाँ इंसान की कामयाबी का ज़रिया हैं तो वहाँ एक इंसान ऐसा भी है जो बड़ी बड़ी नेकियाँ भी अल्लाह की बारगाह में लेकर पहुँचेगा, और आप जानते हैं कि उस इंसान की इस नेकियों को तकसीम कर दिया जाएगा उन लोगों में जिन पर यह जुल्म करके आया था। जहाँ आपको एक छोटी नेकी की ज़रूरत है, एक छोटे से सवाब की ज़रूरत है और आप उसकी तलाश में लगे हैं, तो वहाँ दूसरी जानिब पर भी गौर कीजिए कि कहीं ऐसा ना हो कि जिसकी मैं गीबत कर रहा हूँ, जिससे मैं हसद कर रहा हूँ, जिसको मैं तकलीफ़ दे रहा हूँ, जिस पर मैं जुल्म कर रहा हूँ, जिसका मैंने माल दबाया हुआ है, जिसको मैंने परेशान किया हुआ है, जिसको मैंने अज़ियत दी हुई है, ये मेरी बड़ी बड़ी नेकियाँ खा जाएगा, मुझसे ले जाएगा छीन कर। की मैंने है, थका मैं हूँ, तकलीफ़ मैंने उठाई है, अजर इस आदमी को मिलेगा। जो हदीस आप बार बार सुनते हैं मुफलिस की हदीस, मुफलिस कौन है? मुफलिस वही है जो नेकियां लेकर आएगा कल क़यामत के दिन, कल्लाज, भिखारी, फ़कीर,
وہ ہوگا جو بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس کی نیکیاں تقسیم ہو جائیں گی، بڑھ جائیں گی. کسی کو مارا تھا، کسی کا مال دبایا تھا، کسی کو گالی دی تھی، تو جہاں ان چھوٹی نیکیوں کی قدر کریں، وہاں ان بڑی نیکیوں کی حفاظت کی بھی سوچ اپنے دماغ میں رکھیں. جب یہ دونوں پہلو انسان کے ساتھ ساتھ ہوں گے تو ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے، پھر اللہ تعالیٰ ان کی مہمان نوازی کرے گا جنات الفردوس سے. جنت الفردوس جو اعلیٰ ترین جنت ہے، وہاں ان کی مہمان نوازی کی جائے گی. یہ ہے ایمان اور عمل صالح ساتھ ساتھ آپ کی زندگی میں ہونے چاہیے. اور جس انسان اس طریقے پر، اس راستے پر چل کر آگے بڑھ گیا، انشاءاللہ اللہ کی رحمت اسے ضرور حاصل ہوگی. اگر اللہ کے بارگاہ کے جو فیصلے ہیں، اللہ کے اوپر کوئی فیصلہ تو نہیں دے سکتا، بہرحال اللہ کی رحمت والا معاملہ انسان کے ساتھ ضرور ہوگا. اللہ تعالی ہمارے احوال پر رحم فرمائے، ہمارے ملک پر اپنا رحم و کرم فرمائے، عالم اسلام پر کرم فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو صحت عافیت والی زندگی عطا فرمائے.